وہ صبح ربی کی سحر کا اجالا وہ جس کو بہاروں نے صدیوں میں پالا جسے حق نے خود آپ سانچے میں ڈالا وہ جس نے اندھیروں سے ہم کو نکالا وہ برکت کا پرتو وہ رحمت کا جالا وہ آدم تا عیسیٰ سبھی کا حوالہ فلک چاند سورج ستارے گواہ ہیں زمین کے ہنسی سب نظارے گواہ ہیں وہ آیا ہے جس نے جہاں کو سنبھالا حسن کی نزاکت امنگوں کی مالا وہ ہر نوری بشری سے بہتر و بالا جو سمجھے تو کوئی اسے ہوش والا وہ ہر معجزے میں نبیوں سے آنا وہ تکویم احسن میں سب سے نرالا وہ آدم نے اپنی نگاہوں میں دیکھا وہ تخلیق قدرت کی باہوں میں دیکھا وہ عزت میں اول وہ عظمت میں اول شوکت میں اول رفت میں اول عفت میں اول عصمت میں اول چاہت میں اول قدرت میں اول یوسف سے پہلے یوشا سے پہلے صالح سے پہلے یحییٰ سے پہلے وہ توحید رب کی سنانے ہے آیا وہ امت کو سینے لگانے ہے آیا وہ توحید رب کی سنانے ہے آیا وہ امت کو سینے لگانے ہے آیا وہ آباد کرنے جہان آ گیا ہے وہ سب کی خوشی کا سامان آ گیا ہے کون آیا توجہ کون آیا وہ کسرا کے کنگرے گرے جا رہے ہیں یہودی بھی دیکھو مرے جا رہے ہیں مسیحی بھی ماتم کرے جا رہے ہیں کون آیا جمال مولا کمال تعالی نگاہوں کی جنت نبوت کا تالا بڑی معتبر ہے جماعت صحابہ ذرا پڑھ کے دیکھو حیات صحابہ گویا کہ ہے باغ ارم میں اترنا موضوع سخن ہے بات صحابہ حقیقت تو یہ ہے اگر کوئی سمجھے ہے عکس نبوت صفات صحابہ حقیقت تو یہ ہے اگر کوئی سمجھے ہے عکس نبوت صفات صحابہ میدانوں کے غازی مجاہد صحابہ وہ عابد وہ ساجد وہ زاہد صحابہ وہ عابد وہ ساجد زاہد صحابہ حقیقت تو یہ ہے اگر کوئی سمجھے حقیقت تو یہ ہے اگر کوئی سمجھے ہے عکس نبوت صفات صحابہ ملا ہے جو لا ریب بے عیب ہم کو کلام مقدس برات صحابہ حسین حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد من بولو نا یار میرے ساتھ حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد من حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد من مدینۃ الرسول تو میدان کربلا تلک تن بدل لہو جگر اذان کربلا تلک یزید با فساد ہے حسین دا جہاد من حسین زندہ باد ہے حسین نہ بیس کر نہ بیس ہے نہ بیس کر نہ بیس ہے حسین ایک معیار ہے حسین دے لہو دے وچ علی دا ایک خمار ہے